اسرار ہے ایسوں کو تو زاہد نہ کہوں ان کے فتووں کو رہ شرع کی چو ضد نہ کہوں بات چون یہ حق بات سر ممبروں مسجد نہ کہوں کب ستم کرنے جو جفا چھینی ہے کوئی مفتیوں نے سر زینب سے رضا چھینی مفتیوں نے سر زینب سے رضا چھینی ہے مفتیوں نے سر زینب سے رضا چھینی ہے شمر تو ایک علامت تھا نئے نام کے ساتھ جس کے دل کو ازلی بیر تھا اسلام کے ساتھ جو اڑاتے رہے پیغام محمد کا مذاق رب تھا شمر شقی کا انہی حکام کے وہ دور ابھی زندہ تھا اور شمر تو دین فروشوں کا نمائندہ تھا شمر تو دین فروشوں کا نمائندہ تھا وہ سرے کرسی یہ دربار یزید اموی خنجروں تیر کی تعداد کے بل پر جو کبھی غیظ آنکھوں میں لیے خون نگاہوں میں بھرے آغاز کے ساتھ وارث ظلم ہے اب پھر اسی انداز کے ساتھ وارث ظلم ہے پھر اسی انداز کے ساتھ اور وہ شبیر کے تیور کے نبی کے ہم رنگ اپنے اجداد کی روح کردار وہی جذبہ پیکار وہی دیکھ کر اب محمد کی فرض شبیر تھا ہر امر کو دیکھیں بھالیں حق کی طاقت کو پھر ایک بار یہاں منوالیں پسر سادے منافق سے گرج کر یہ کہا مجھ سے اب ضبط نہ ہوگی یہ سیاسی چالیں یہ تیری فوج گراں مجھ پر کہیں بھاری ہے یہ تیری فوج گراں مجھ پر کہیں بھاری ہے صلح کا دور گیا جنگ کی تیاری صلح کا دور گیا جنگ کی تیاری ہے آؤ عباس علمدار بنانا ہے تمہیں آؤ عباس علمدار بنانا ہے تمہیں ثانیے ہو بہو حیدر کرار بنانا ہے تمہیں کہہ اٹھے دشمن اسلام ولی آتے ہیں اور رن پکارے کہ نیستان میں علی آؤ اے اکبر جرار کہاں ہو بیٹا آؤ اے اکبر جرار مجھے آج کے دن تم تو تصویر رسول دو جہاں ہو بیٹا وقت لکھنے کا نہیں بات زبانی ہوگی وقت لکھنے کا نہیں بات زبانی
پانی ہوگی سب کو تصویر محمد بھی دکھانی ہوگی سب کو تم کو کیا خوف صداقت کے طرفدار ہو تم نبض ایمان حق کا باطل کی صفحے ظلم پہ چھانا دیکھے اقتدار بنی ہاشم کو زمانہ دے ایک بندے ہوش ان مردہ زمینوں کے ابھی گم کر دو دہنے زخم کو ایک موج تبسم کر دو دہنے زخم کو ایک موج تبسم ناؤ کیسی کافی آ گیا نا ناؤ کیسی کہ ستم کی کوئی نیا نہ رہے ناؤ کیسی کہ ستم کی کوئی نیا نہ رہے دہر میں سلسلہ آل امیہ نہ رہے دہر میں سلسلہ آل امیہ نہ رہے اے دل ایرانِ صفِ عشق میرے جرقت کا جہاں تک ہے تعلق یارو ساتھ میراثِ جوان مردی و کراری ہے ایک عباس ہزاروں پہ یہاں لیکن اس جنگ میں تسلیم و رضا یاد رہے جذبہِ صبر پہ نظریں ہوں خدا یاد رہے ایک حربان نہ بڑھے قوت کردار کی جانب مڑ جائیں اور اسلحہ ساز دماغوں کے پرچے اڑ جائیں مرحبا شہادت لکھنا مشکل نہیں مرحبا عظمت کردار حسین ابن علی گونج رہی ہے آواز فاتح دہر ہے کردار کی شان عملی جبر کا دور تشدد کا حشم بیت گیا جبر کا دور تشدد کا حشم بیت گیا تیغ کی ہار گئی سجدہ حق جیت گیا یہ حق جیت گیا اے پہشم مٹ نہ سکا اہل حق جام سے گزرے پہشم مٹ نہ سکا سو گیا رن میں علم بار علم مٹ نہ سکا اہل حق جام سے گزرے پہشم مٹ نہ سکا اللہ مٹ نہ سکا عظمت آل محمد کا بھرم مٹ نہ سکا لاج رکھ لی ہے جو اجداد کے پیغاموں کی تمکنت رخ پہ ہے پاکیزہ نسب ناموں کی تمکنت رخ پہ ہے پاکیزہ نسب ناموں کی اللہم ترہ کیفا فارا رکھو گا بیسا اب رہا کہ حملہ کرنے کعبے پہ آئے تھا نصب ہار گئے خوش نصبی جیت گئی حاشمیت کی قسم حق طلبی جیت گئی اب رہا جن کے دماغوں میں ہیں عبیز بندہ سن لیں وہ لوگ کہ پھر بت طلبی جیت گئی پتھا کعبے کی ہوئی حق پہ تعظیم اٹھا نسل برہ ہر شدت کینہ سے قوی بالیقی علم ہے ہر شدت کینہ سے قوی سازش شام نہ تھی فکر مدینہ
نہ سے کبھی تربیت گاہے حسینی کے اصولوں کی قسم شمر کا جبر نہ تھا سب حلم ہے ہر شدت کینا سے کبھی سازش شام نہ تھی فکر مدینہ سے کبھی تربیت گاہے حسینی کے اصولوں صبر سکینہ ظلم سہے درد سے سینہ نہ تھکا سینکڑوں ظلم سہے درد سے سینہ نہ تھکا تھک گیا شمر مگر صبر سکینہ تھک گیا شمر مگر صبر بڑیوں سے تنے عابد میں تھی لرزش لیکن اس مصیبت میں امام اپنی جگہ پر تھا اس مصیبت میں امام اپنی جگہ پر تھا اٹل چین شاہی کو کسی گام نہ حاصل ہوگا ایک حسین اور ابھی مد مقابل ہوگا آخر ہو چکی تھی دعاؤں کی صفت پر سات جو افتادوں میں تھی دعاؤں کی صفر سات جو افتادوں میں قتل کر دینے کی جرات نہ تھی جلادوں میں سر دربار الٹ دی جو حکومت کی فساد پھونک دی روح نہیں دین کی بنیادوں میں ناتوانی نے جناب عابد بیمار ناتوانی نے توانائی کو ہمت دے دی ایک بیمار نے اسلام کو صحت ناتوانی نے توانائی کو ہمت دے دی ایک بیمار نے اسلام کو صحت دی سے پہلے ہم آتے شروع ہو کل برنٹن میں ایک مجلس ہے میری طرف سے شیرازی صاحب کا اس میں شاہ صاحب مرسیا پڑھی اور میری درخواست ہے کہ آپ تشریف لائیں مجلس ٹھیک 3:30 بجے شروع ہو جائے گی اظہر حیدر عباس حیدر شیرازی